ایک بھائی نے فرمایا کہ کیا چھوٹی داڑھی والے کے پیچھے نماز پڑھنا شرعاً جائز ہے یا نہیں؟ دیکھیں فقہ حنفی کے روشنی میں علماء احناف نے بیان فرمایا کہ یہ چین ہوتی ہے اس کے نیچے کم از کم ایک مشت داڑھی رکھنا واجب ہے، اس کے بعد کٹوا دینے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور بعض نے اس کو سنت موقع بھی قرار دیا ہے، تو لہذا فقہا نے واضح طور پہ لکھا ہے کہ اگر کوئی اس طرح چھوٹی داڑھی والا نماز پڑھا رہا ہوگا تو اس کے پیچھے نماز ہو جائے گی، فرض ادا ہو جائے گا، لیکن اس نماز کو دوبارہ پڑھنا واجب ہوگا۔